خوش آمدید ناظرین ایف آئی نیوز میں آپ تمام کا خیر مقدم ہے۔ شہر میں شرابیوں کا بڑھتا ہوا آتنگ، کیونکہ ہر آئے دن شرابیوں کی جانب سے نشے کی حالت میں سڑکوں پر، گلی کوچوں پر کافی بڑے بڑے ہنگامے کیے جا رہے ہیں، جس کی وجہ سے سڑکوں پر مسافرین کو اور علاقوں میں مکینوں کو کافی ساری دشواریاں پیش آ رہی ہے۔ گچی بولی پولیس اسٹیشن لمٹس کے تحت کنڈا پور کے علاقے میں شرابیوں نے کیا ہنگامہ۔ دا لال نائٹ کلب کے نیچے تقریباً آدھے گھنٹے تک شرابیوں نے شراب کے نشے میں وہاں ہلچل مچا دی، لیکن اتنی دیر کے بعد بھی پولیس وہاں پر نہیں پہنچی اور ان کو کنٹرول میں کرنے کے لیے نہ ہی کوئی کانسٹیبل یا ٹریفک پولیس نظر آئے۔ آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر۔ اسی طرح کی مزید تفصیلات کے لیے ہمارے چینل کو یوٹیوب پر لائک کریں اور فیس بک پر فالو کریں۔